बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। PTV नेशनल मुल्तान से उर्दू खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद अली। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उड़ान ओवरसीज़ पाकिस्तानी स्कॉलर्स प्रोग्राम की शिरकत से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान का जौहरी प्रोग्राम अपने दिफा के लिए है, जाहिरियत के लिए नहीं। भारत के साथ कशीदगी में एटमी जंग का अंदेशा पैदा नहीं हुआ और इंशाअल्लाह होगा भी नहीं। भारत ने पहलगाम वाक़ई की गैर जानिबदाराना आलमी तहकीकात की पेशकश का मस्बत जवाब देने के बजाय जाहिरियत का रास्ता इख्तियार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने अपने दिफा के हक़ को इस्तेमाल करते हुए भरपूर कार्रवाई की पूरी ताकत के साथ जवाब दिया और दुश्मन को तारीख़ी सबक सिखाया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान टीम वर्क, अवामी खिदमत और कारकर्दगी की बुनियाद पर यकीन रखता है। कारकर्दगी की बुनियाद पर जाँच का पैमाना ही नई तब्दीली है। उन्होंने कहा कि अवामी खिदमत से ही हम अपने सर को फ़ख्र से बुलंद कर सकते हैं। चैलेंजेस पर काबू पाने के कठिन सफ़र का हमने आगाज़ किया। इदारों में इस्लाहात ला रहे हैं। बदउनवानी और सफारशी कल्चर ख़त्म करके मेरिट और शफाफियत को फ़रोग़ दिया। FBR में डिजिटलाइजेशन ने हकीकत का रूप धारा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए सिर्फ एक शोबे में महासिल 12 से 50 अरब रुपए हो गए हैं। 13 जुलाई का दिन कश्मीरियों के आज़्म हौसले और जिद्दोजहद का निशान है। आज दुनिया भर में यौम शुहदाए कश्मीर मनाया जा रहा है। 1931 को इसी रोज़ डोगरा फोर्सेस ने अजान देने पर फायरिंग करके 22 मुसलमानों को शहीद कर दिया था। शुहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रैलीज़ और तक़रीबात का इनेकाद किया जा रहा है। यौम शुहदाए कश्मीर पर सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पैगाम में कहा है कि कश्मीरी भारतीय तसल्लुत से आज़ादी के लिए अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं। आज के दिन शुहदा ने डोगरा राज के ख़िलाफ़ अपनी जानों का नजराना पेश करके तहरीक आज़ादी कश्मीर की बुनियाद रखी। भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर को एक जेल में तब्दील कर दिया। कश्मीरियों का मावराए अदालत कत्ल और जबरी गुमशुदगियाँ रोज़ का मामूल बन गईं। कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी की सियासी, अखलाकी और सफारती हिमायत जारी रखने के पाकिस्तानी अज़्म का अयादा करते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने यौम शुहदाए कश्मीर पर अपने पैगाम में कहा है कि अजान के एहतराम में सीना तान कर गोलियों का सामना करने वाले 22 कश्मीरी शुहदा की कुर्बानी को सलाम पेश करते हैं। डोगरा राज की बंदूकें और भारतीय रियासत का तशद्दुद दोनों ही जुल्म की मुख्तलिफ शक्लें हैं। अमन से इनकार जंगी ज़हनियत का सबूत है। यौम शुहदाए कश्मीर तजदीद अहद का दिन है। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि पाकिस्तान कश्मीरियों के हक़ आज़ादी का मुहाफ़िज़ भी है और अलम बरदार भी। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने डोगरा राज में शहीद होने वाले कश्मीरी शुहदा को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा है कि श्रीनगर सेंट्रल जेल के सामने 22 कश्मीरियों ने अजीम मकसद की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। सानिया 13 जुलाई 1931 श्रीनगर की बरसी पर अपने पैगाम में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि इन 22 कश्मीरी शुहदा के खून में जुल्म व जबर के ख़िलाफ़ मज़ाहमत की लाजवाल दास्तान रकम की गई। इन शुहदा का खून हमें याद दिलाता है कि आज़ादी की रूह को बंदूकों के ज़ोर पर दबाया नहीं जा सकता। ख़ित्ते में पायदार अमन तभी मुमकिन है जब मसला कश्मीर कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक हल किया जाए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि आलमी बरादरी को कश्मीरियों को इंसाफ और वक़ार आज़ादी दिलवाने में अपना मौसर किरदार अदा करना होगा। हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मशाल मलिक ने कहा है कि कश्मीर के लिए खून के आखिरी कतरे तक गुरेज ना करने के अज़्म का अयादा करते हैं। अजान के लिए जान देने वालों ने तारीख़ रकम की। हक़ और सच की फ़तह का दिन अब दूर नहीं। यौम शुहदाए कश्मीर पर अपने पैगाम में मशाल मलिक का कहना था कि 94 बरस कबल अजान मुकम्मल करने के लिए 22 कश्मीरियों ने अपनी जान दे दी मगर सर नहीं झुकाया। उन्होंने कहा कि 13 जुलाई 1931 शहादतों का आगाज़ था जो आज भी जारी है। आज़ादी की जद्दोजहद हर कश्मीरी के दिल की धड़कन है। कश्मीरियों की कुर्बानियाँ ज़रूर रंग लाएंगी। एक दिन कश्मीर भी आज़ादी की अजान सुनेगा। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीर वाइज़ उमर फ़ारूक ने कश्मीरी शुहदा को शानदार खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा है कि शुहदा ने अपनी कीमती जानें बुनियादी हकूक़ के हसूल और ज़ालिमाना हुक्मरानी के ख़िलाफ़ कुर्बान की जो नाकाबिल फ़रामोश हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मीर वाइज़ उमर फ़ारूक ने बयान में कहा कि शहीद मिल्लत मीर वाइज़ मौलवी मोहम्मद फ़ारूक के दौर से ये रिवायत रही है कि शुहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए
مزار شہداء تک پرامن جلوس نکالا جاتا ہے، لیکن حالیہ برسوں میں حکومتی پابندیوں کے باعث ایسی تقریبات ممکن نہیں۔ آج ہم اس عزم کا اعادہ کرتے ہیں کہ کشمیری شہداء کی قربانیوں کو فراموش نہیں کریں گے اور مشن کی تکمیل تک جد و جہد جاری رکھیں گے۔ وفاقی وزیر صحت سید مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ پولیو کے خاتمے کے لیے حکومت بھرپور عزم اور تسلسل کے ساتھ اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ کراچی میں انسداد پولیو کے حوالے سے ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر صحت نے کہا کہ ملک بھر میں ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا میں کینسر جیسے موذی مرض کا علاج موجود ہے، لیکن پولیو کا کوئی علاج نہیں۔ پولیو کے مہلک اثرات سے آگاہی کے باوجود بعض والدین کا اپنے بچوں کے لیے فکر مند نہ ہونا حیران کن بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں بڑے پیمانے پر گھر گھر پولیو مہم کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ جنگ زدہ غزہ میں فلسطینی مائیں اپنے بچوں کو پولیو ویکسین پلوانا یقینی بنا رہی ہیں۔ سید مصطفیٰ کمال نے کہا کہ والدین پولیو کے خطرے کا ادراک کرتے ہوئے پولیو ورکر سے خود رابطہ کریں اور انسداد پولیو کی ویکسینیشن ہر صورت یقینی بنائیں۔ بلوچستان میں دہشت گردی کا شکار ہونے والے دنیا پور کے 2 سگے بھائیوں کی روح کو ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا۔ پاور ڈویژن کے وزیر مملکت عبدالرحمان کانجو نے قرآن خوانی میں شرکت کر کے غمزدہ خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ تفصیل جانتے ہیں عبداللہ ڈاہا سے۔ بلوچستان کے شہر لورالائی کے علاقہ سر ڈھاکہ میں دہشت گردوں کے ہاتھوں قتل ہونے والے مسافروں میں سے 2 کا تعلق ضلع لودھرا کی تحصیل دنیا پور سے ہے۔ شہید کی والدہ اور بھائی اندوناک واقعے کے باوجود ملک کی سلامتی و بقا کے لیے پرعزم نظر آئے۔ پیارے پاکستان اونچی تیری شان سے چڑھا ہے تو پروان، ایک لفظ بس، پیارے پاکستان اونچی تیری شان، جابر عثمان کی جان تیرے پہ قربان، اور میرے پنجاب دل اچ رکھنے والے۔ آج میرے والد کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ ڈیتھ میں شرکت کے لیے میری فیملی 10 لوگ کوئٹہ سے آ رہے تھے، جن میں بچے، عورتیں اور بھائی شامل تھے۔ 2 بھائیوں کو BLA کے سرمچار لے گئے ہیں۔ ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی تھی پاکستان بنانے میں، اس بقا کے لیے میرے بھائیوں کی شہادت کو اللہ قبول کرے۔ ہم پہ جو اس وقت دکھ کی گھڑی ہم بیان نہیں کر سکتے۔ میری فیلڈ مارشل سید آصم منیر اور سیکورٹی داروں سے یہی التجا ہے، خدا را ان سرمچاروں کو نکیل ڈالیں، کسی اور ماں کی گود نہ اجاڑے۔ ہم 30 سال سے کوئٹہ میں اپنی مزدوری کر رہے ہیں، ہمارا کسی قسم کسی تعلق نہیں ہے کسی۔ مقتول عثمان نذیر طور اور جابر نذیر طور دونوں عرصہ دراز سے کوئٹہ میں کپڑے اور پلاسٹک کے برتنوں کے تاجر تھے۔ دونوں بھائی اپنے والد کی وفات کے بعد نماز جنازہ میں شرکت کے لیے کوئٹہ سے ہنگامی طور پر روانہ ہوئے، لیکن موت نے انہیں باپ کے جنازے میں شرکت کی اجازت نہ دی۔ دنیا پور شہر کے 2 شہداء آئے ہیں، ان کی وجہ سے ہمارے پورے شہر کی فضا جو ہے سوگوار ہے۔ یہ فتنہ ہندوستان کی یہ اس کی کڑیاں ہیں۔ مودی جو ہے وہ اپنی خفت کو مٹانے کے لیے بلوچستان میں یہ دہشت گردی کروا رہا ہے۔ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور انشاءاللہ العزیز اس سے ہمارے حوصلے پست نہیں ہو سکتے۔ دونوں بھائیوں کی نماز جنازہ گورنمنٹ ہائی اسکول دنیا پور کے گراؤنڈ میں ادا کی گئی، جس کے بعد انہیں سوگوار ماحول میں سپرد خاک کیا گیا۔ عبداللہ ڈاہا، PTV نیوز، لودھرا۔ غزہ میں صہیونی فورسز کی بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ غزہ سٹی میں اسرائیلی فورسز کے تازہ حملوں میں مزید 18 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ نصیرات پناہ گزین کیمپ پر بمباری میں بچوں سمیت 10 فلسطینی شہید ہو گئے۔ گزشتہ روز اسرائیل کی وحشیانہ بمباری میں 110 فلسطینی شہید جبکہ 200 سے زیادہ زخمی ہوئے ہیں۔ رفح میں امداد کے منتظر 34 فلسطینی بھی شہیدوں میں شامل ہیں۔ چین میں انڈر 18 ہاکی ایشیا کپ ٹورنامنٹ کون بنے گا چیمپئن فیصلہ آج ہوگا۔ فائنل میں پاکستان اور جاپان مد مقابل ہوں گے۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق 4:30 بجے شروع ہوگا۔ قومی ٹیم ٹورنامنٹ میں ابھی تک ناقابل شکست رہی ہے۔ سیمی فائنل میں پاکستان نے ملائیشیا کو ہرایا۔ موسم کی بات کرتے ہیں، ملک بھر میں آج سے مونسون کی موسلادھار بارشوں کے سلسلے کا آغاز ہو رہا ہے۔ 17 جولائی تک جاری رہنے والے اسپیل میں مری، کلیات، مانسیرا، کوہستان، ایبٹ آباد، بنیر، چترال، دیر، سوات، شانگلہ، نوشیرہ، سوابی، مردان، اسلام آباد، راولپنڈی، ڈیجی خان، شمال مشرقی پنجاب، بلوچستان اور کشمیر میں برساتی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کے باعث ٹریفک کی آمد و رفت متاثر ہونے کا خطرہ ہے۔ نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خطرہ ہے۔
مقامی محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے ساتھ ساتھ کے علاقوں میں موسم ابرآلود رہنے کا امکان ہے۔ آج ملتان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 اور کم سے کم 28، بہاولپور میں زیادہ سے زیادہ 38 اور کم سے کم 28، ڈیرہ غازی خان میں زیادہ سے زیادہ 38 اور کم سے کم 27 درجے سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اردو خبریں ختم ہوئیں۔ محمد علی خان کی نیوز ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔